Finché di sera voglio Thank you.
روڈ تے آ گیا ان شاء اللہ شیر ہوں سیٹ تے بہن اعلان کریے وعلیکم السلام سمجھ چلے بڑا چین اور سا جی شکر یار دوتے شوتے بولنا تو بن گیا نا طوطا
کرتے سے کیا ہوتا ہے اوپر کو دبایا تھا نزدیک ہو گیا صحیح ہے نا نماز کا ٹائم بھی ہو گیا بس اللہ